ईरान ने हजारों अमरीकियों को हलाक और माजूर किया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का सोशल मीडिया पर बयान। कहा, कार्टर दौर में तेहरान में अमरीकी सिफारतखाने पर भी कब्जा किया गया। गुज़श्ता रोज हमें एक शानदार फौजी कामयाबी हासिल हुई। हमने ईरान के हाथ से बम छीन लिए हैं। अगर वो बम बना लेते तो उसे इस्तेमाल भी करते। एटमी प्रोग्राम तबाह कर दिया। ईरान की जौहरी साइट्स को तबाह किया गया। ईरान ने हमला किया तो भरपूर जवाब देंगे। ईरान की मुज़ाहमत को भरपूर ताकत से कुचल दिया जाएगा। ईरान के पास जौहरी मुआहदे के लिए 60 दिन थे। डोनाल्ड ट्रंप ने कई बार कहा, ईरान जौहरी हथियार हासिल नहीं कर सकता। ईरानी पार्लियामेंट ने इब्न हुर्मुज़ बंद करने की मंजूरी दे दी। ईरानी मीडिया की जानिब से ऐसे बताया गया है कि फैसले की हतमी मंजूरी सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल देगी। ईरानी पार्लियामेंट ने इब्न हुर्मुज़ बंद करने की मंजूरी दे दी है, जबकि ईरानी मीडिया की जानिब से ऐसा बताया गया है कि फैसले की हतमी मंजूरी सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल देगी। ईरानी सदर की ईरानी जौहरी तनसीबात पर अमरीकी हमले की शदीद मज़म्मत। ईरानी सदर ने कहा, अमरीकी हमला वाज़ेह सबूत है कि इसराइली हमलों के पीछे असल मुहर्रिक अमरीका है। अमरीका इसराइल की बेबसी देखकर खुद जंग में कूद पड़ा है। ईरानी कौम साबित कर चुकी है कि अपनी ज़मीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किसी भी कुर्बानी के लिए तैयार हैं। अमरीका ने अपने किरदार को छुपाने की कोशिश की, मगर इसराइल की नाकामी देखकर हमला आवर हो गया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का यूएन के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस को ख़त। ईरानी मीडिया के मुताबिक अब्बास अराग़ची का ख़त में कहना है कि यूएन की अमली इक़दामात में नाकामी बहरान को मज़ीद बढ़ा देगी। दुश्मनों की ईरान से सिफारतकारी की दरख्वास्तें अब गैर मुतल्लिका हो चुकी। सिफारतकारी का दरवाज़ा यकीनी तौर पर बंद हो चुका है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का यूएन के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस को ख़त। ईरानी मीडिया के मुताबिक अब्बास अराग़ची का ख़त में कहना है कि यूएन की अमली इक़दामात में नाकामी बहरान को मज़ीद बढ़ा देगी। दुश्मनों की ईरान से सिफारतकारी की दरख्वास्तें अब गैर मुतल्लिका हो चुकी हैं। ईरानी सुप्रीम लीडर के मुशीर अली शमखानी का कहना है कि न्यूक्लियर साइट्स की तबाही मान भी ली जाए तो भी खेल अभी ख़त्म नहीं हुआ। सोशल मीडिया पर बयान सामने आया। कहा कि अफजूदा मवाद और हकीकी इल्म को महफूज और सियासी अमल जारी रखा जाएगा। ईरान दिफा के जायज़ हक के साथ सिफारतकारी और ऑपरेशनल इकदाम करेगा। अंधे हमले करने की बजाय खुद को होशियार समझने वाले हरीफ को हैरान कर देंगे। OIC की ईरान पर अमरीकी हमलों की मज़म्मत और तशवीश का इजहार किया गया। तुर्किया में होने वाले इस्लामी ताउन तंजीम के इजलास का एलामिया जारी कर दिया गया। एलामिया के मुताबिक इसराइली हमलों को फौरी तौर पर रोका जाए। इजलास में इलाकाई सूरत हाल पर वज़रा की सतह पर राब्ता ग्रुप कायम करने का फैसला। वज़ारती राब्ता ग्रुप इलाकाई फ़्रीक्वेंसी से राब्ता कायम करेगा। राब्ते कशीदगी कम करने और ईरान के खिलाफ जारहियत रोकने के लिए होंगे। आलमी बरादरी जारहियत रोकने के लिए मौसर इक़दाम करे। आलमी बरादरी इसराइल को उसके जराइम पर जवाब दे ठहराए। साबिक अमरीकी सदर जो बाइडन के मुशीर और डेमोक्रेटिक रहनुमा शाहिद अहमद खान कहते हैं कि नेतन्याहू सबसे ज़्यादा नफरत किए जाने वाले इसराइली वज़ीर आज़म है। सदर ट्रंप ने कांग्रेस की मंजूरी के बगैर ईरान पर हमला किया। प्रोग्राम टुनाइट विद समर अब्बास में गुफ्तगू करते हुए शाहिद खान का कहना था कि सदर ट्रंप फैसले अपनी इंफॉर्मेशन पर ज़्यादा करते हैं। President of the United States doesn't have the approval to go to the war without congressional approval. तो वो एक तो सबसे बड़ी सूरत हाल इस वक्त ये पैदा हो गई है कि ये प्रेसिडेंट ने कांग्रेचुलल अप्रूवल क्यों नहीं ली। President Trump is not an isolationist, but he is very reactive. He does things on his impulse and his information he has. Netanyahu is probably the most hated prime minister in the history of Israel in the United States. And it's a very strategic move from the Pakistani side. और वो उनको नोबेल पीस प्राइज के लिए जो भी नॉमिनेट किया और उसके लिए ईरान या बाकी दुनिया में कोई उसकी कंडीशंस या उसकी आर्गुमेंट नहीं था। वो तो एक इंडिया पाकिस्तान की जंग में जो डोनाल्ड ट्रंप का किरदार था, जो को 14-15 टाइम्स तो वो ये मेंशन कर चुके हैं और जब से तो वो उसकी बेसिस पे दिया। तो आई थिंक इट्स अ वेरी स्ट्रेटेजिक डिप्लोमेटिक मूव व्हिच पाकिस्तान डिड व्हिच इज गुड फॉर पाकिस्तान। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं और आपको बताएं कि पीटीआई की पार्लिमानी पार्टी का सूबाई हुकूमत बचाने के लिए बजट की मंजूरी का फैसला। ज़राए के मुताबिक पार्लिमानी पार्टी का इजलास वज़ीर आला हाउस में हुआ। तमाम अरकान ने बजट की मंजूरी के हक में वोट दिया। बजट की मंजूरी के हवाले से तमाम अरकान की राय ली गई। मज़ीद क्या डिटेल्स हैं जान लेते हैं शहजादा फहद से। आगाह कीजिएगा।
جی بالکل، پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمانی پارٹی کا صوبائی حکومت بچانے کے لیے بجٹ منظوری کا فیصلہ ہوا ہے، اور یہ باقاعدہ طور پر سیم ہاؤس میں اجلاس ہوا ہے، جس میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب، شبلی فراز سمیت پی ٹی آئی کے جو ترجمان ہیں شیخ وقاص سمیت دیگر ارکان نے شرکت کی ہے، جس میں تمام اراکین سے بجٹ کی منظوری کے حوالے سے رائے طلب کی گئی ہے۔ اس میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے خطاب بھی کیا ہے، جس میں انہوں نے بتایا کہ وفاقی حکومت بجٹ کا بہانہ بنا کر صوبے میں معاشی ایمرجنسی کا نفاذ اور حکومت کا خاتمہ چاہتی ہے۔ وفاق کی سازش کو ناکام بنانے کے لیے بجٹ کی منظوری دی جائے گی، اور بانی چیئرمین سے ملاقات میں بجٹ میں رد و بدل ممکن ہے۔ یہ رد و کچھ بدل دنوں سے ممکن ہے۔ آئی بہت بحران شکریہ فہد، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔ وزیراعظم شہباز شریف اور ایران کے صدر کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ وزیراعظم شہباز شریف کی ایران پر امریکی حملوں کی مذمت کی گئی۔ وزیراعظم کا قیمتی جانوں کے ضیاع پر اظہار تعزیت، زخمیوں کی جلد صحتیابی کے لیے دعا۔ وزیراعظم کا ایران کے عوام اور حکومت کے ساتھ پاکستان کی غیر متزلزل یکجہتی کا اعادہ بھی کیا گیا۔ وزیراعظم نے تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ امریکی حملوں میں ان تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا جو عالمی ایٹمی توانائی ایجنسی کے تحفظات کے تحت ہیں۔ یہ حملہ IAEA کے قانون اور دیگر عالمی قوانین کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ اقوام متحدہ کے چارٹر کے آرٹیکل 51 کے تحت ایران کو حق دفاع حاصل ہے۔ وزیراعظم نے امن کے لیے فوری طور پر مذاکرات اور سفارتکاری کی ضرورت پر زور دیا۔ وزیراعظم نے مزید کہا مذاکرات اور سفارتکاری کے آڑے بڑھنے کا واحد قابل عمل راستہ ہے۔ صدر مسعود پزشکیان نے ایران کے لیے پاکستان کی حمایت کو سراہا۔ ایرانی صدر نے ایران کے عوام اور حکومت کے ساتھ اظہار یکجہتی پر وزیراعظم کا شکریہ بھی ادا کیا۔ اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی ایرانی وزیر خارجہ سے استنبول میں ملاقات ہوئی۔ OIC وزیر خارجہ اجلاس کی سائیڈ لائنز پر ہوئی ہے یہ ملاقات، جبکہ ایرانی وزیر خارجہ کی جانب سے خطے کی تازہ ترین صورتحال پر ایران کا موقف پیش کیا گیا۔ ایران پر اسرائیلی حملوں کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ ایران کی ایٹمی تنصیبات پر امریکی حملے بھی قابل مذمت ہیں، ایسا کہا گیا اسحاق ڈار کی جانب سے، جبکہ پاکستان ایران کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی مکمل حمایت کرتا ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف نے آج قومی سلامتی کمیٹی کا اہم ترین اجلاس طلب کر لیا۔ اجلاس میں عسکری اور سول قیادت شرکت کرے گی۔ ذرائع کے مطابق فیلڈ مارشل عاصم منیر اپنا حالیہ دورہ امریکہ پر شرکاء کو اعتماد میں لیں گے۔ ایران کی حمایت اور دیگر اہم امور پر بڑے فیصلوں کا امکان۔ اجلاس میں ملکی داخلی اور سرحدی سیکیورٹی صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا۔ وزیر دفاع، وزیر داخلہ، نائب وزیر اعظم، وزیر خزانہ اور دیگر بھی شریک ہوں گے۔ قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس آج 12 بجے PM ہاؤس میں ہوگا۔ الائٹ اسکول سسٹم کے زیر اہتمام مری کے پرفضا مقام پر کڈز ایکسپو 2025 اختتام پذیر۔ 2 روزہ رنگا رنگ ایونٹ میں بچوں نے روبوٹکس کا شاندار مظاہرہ کیا، مختلف گیمز میں حصہ لیا۔ حریم جدون کی رپورٹ دیکھیے۔ الائٹ اسکول سسٹم کے زیر اہتمام 12ویں کڈز ایکسپو میں رنگا رنگ ایونٹس کا انعقاد، بچوں اور بڑوں کی بڑی تعداد میں شرکت، سبھی نے خوب انجوائے کیا۔ ملکہ کوثر مری کے پرفضا مقام پر منعقدہ کڈز ایکسپو میں روبوٹک، AI اور پینٹنگز کے مقابلوں میں بچوں نے بھرپور شرکت کی تو میجک شو اور کلچرل رقص سے بھی شرکاء خوب محظوظ ہوئے۔ ہم یہاں کے ایکسپو پہ آئے ہوئے ہیں، ہم یہاں پہ بہت انجوائے کرتے ہیں اور یہاں پہ اسٹال لگے ہوئے ہیں۔ یہاں پہ مختلف اسٹالز لگے ہوئے ہیں جہاں پر ہم بہت انجوائے کرتے ہیں اور کمپٹیشن مختلف ہوتے ہیں، ٹیبلوز ہوتے ہیں اور بچوں کو گفٹ ملتے ہیں۔ الائٹ میں روبوٹس اور AI کے بارے میں پڑھاتے ہیں اور بچے بہت انجوائے کرتے ہیں۔ منتظمین کا کہنا تھا کہ ایکسپو کا مقصد مختلف مقابلوں کے ذریعے بچوں کی تخلیقی صلاحیتوں کو اجاگر کرنا، AI اور روبوٹک جیسی جدید ٹیکنالوجی سے روشناس کروانے کے ساتھ بھرپور تفریح کا موقع فراہم کرنا ہے۔ اس سال ہم روبوٹکس اور AI کی جو ڈفرینٹ گیجٹس ہیں ان کے بارے میں بچوں کو اویئرنیس دے رہے ہیں۔ اس کے لیے ڈفرینٹ کمپٹیشن ہم نے پلان کیے ہیں بچوں کو روبوٹکس کے۔ 21st سینچری سکلز ہے، آگے دور ہی بالکل آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا ہے، اور الائٹ اسکول نے اپنے کریکولم کے اندر روبوٹکس کے اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے پروجیکٹس کو انٹروڈیوس کروایا ہے۔ اس کا بیسک مقصد یہ ہے کہ ہم بچوں کو ایک پلیٹ فارم دیں جہاں پر وہ آ کر انٹرٹین بھی ہوں، کچھ سیکھیں بھی اور یہاں سے الائٹ اسکولس کے بارے میں کچھ جان کر بھی جائیں۔ مقابلوں میں اعلیٰ کارکردگی دکھانے والے بچوں میں کیش اور دیگر انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ الائٹ اسکول کے زیر اہتمام کڈز ایکسپو میں جہاں بچے مختلف سرگرمیوں سے خوب لطف اندوز ہو رہے ہیں، وہیں ان کا کہنا ہے کہ AI اور روبوٹکس سمیت مختلف شعبوں کے بارے میں آگہی بھی مل رہی ہے۔ کیمرہ مین مون عاقب کے ساتھ فوزی علی، دنیا نیوز، مری۔